मुराद सईद साहब का एक पैगाम आया है। ये वीडियो पैगाम नहीं है बल्कि वॉइस पैगाम है एक तरह का, जो कि वीडियो की सूरत में सोशल मीडिया पर फैला हुआ है इस वक्त। और उसके अंदर मुराद सईद साहब दो तीन बड़ी अहम तरीन बातें कर रहे हैं, बहुत ही अहम तरीन बातें कर रहे हैं, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले चंद वीडियोज हैं जिनसे सोशल मीडिया इस वक्त बिल्कुल फट रहा है, बिल्कुल फट रहा है। और ये वीडियोज हैं जनाब काजी फायद ईसा साहब। काजी फायद ईसा पाकिस्तान की सबसे ताकतवर तरीन शख्सियत। काजी फायद ईसा पाकिस्तान के अंदर मुस्तफीन काज़मी साहब जो उनके सामने सर खड़े हुए, सर ऊंचा किया तो उनकी खोपड़ी पीछे से फाड़ दी गई है। काजी फायद ईसा जो इमरान रियाज खान साहब को नहीं जानते थे, काजी फायद ईसा जिन्होंने पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम के साथ मजाक किया है, काजी फायद ईसा जिसके दौर में सबसे ज्यादा लोग उठाए गए, मारे गए, जिल्लत का निशाना बने हैं। काजी फायद ईसा के दौर में खवातीन के दुपट्टे खींचे गए हैं, खवातीन के बेडरूम के अंदर जाकर उनकी इज्जतें पामाल की गई हैं। ये बराए मेहरबानी में पहले चारों का वीडियोस देखें, फिर आगे बातचीत करते हैं। लानत काजी लानत, ये आवाजें आ रही हैं और ये बड़ी खौफनाक आवाजें हैं। ये लंदन के अंदर काजी साहब मौजूद हैं और वहां पर ओवरसीज पाकिस्तानीज उनका वेट करते रहे, उनका इंतजार करते रहे। काजी साहब जो बाहर आते हैं, गाड़ी को मुक्के मारे गए, लाते मारी गई गाड़ियों को, और बताया जा रहा है, कुछ लोगों से मेरी बातचीत हुई है, उन्होंने गंदे अंडे और गंदे टमाटर अपनी जेबों के अंदर रखे हुए थे। गंदे अंडे और गंदे टमाटर उन्होंने निशाना लगाना था और तगड़ा निशाना उन्होंने लगाना था। काजी साहब पाकिस्तान में थे तो डोनट वाले ने कहा सर आप पर लानत हो। काजी साहब लंदन में हैं तो इबरत का निशाना बन गए हैं। वहां पर जितने भी गोरे थे, जितने भी आसपास घर थे, अगर कोई बंदा मौजूद था या कोई शख्सियत मौजूद थी जो कि गोरे जो जानते नहीं थे काजी साहब को, उन्होंने अपने कानों को ऐसे करके हाथ लगाया। उन्होंने कहा जनाब अल्लाह इतनी जिल्लत किसी को ना दे। उन्होंने बल्कि पूछा ये कौन जा रहा है, ये इतना जलील होकर यहां से कौन जा रहा है, ये कौन बंदा है, इसकी क्या करतूतें हैं, इसने आखिर किया क्या है कि इतनी ज्यादा जिल्लत, इतनी ज्यादा जिल्लत। अब जहां से काजी साहब निकले हैं, ये काजी साहब की आखिरी गाड़ी है जो वहां से निकली है, क्योंकि काजी साहब को बार बार वहां से बाइक से बताया जा रहा था, या शायद काजी साहब खुद ऊपर से खिड़की से देख रहे थे कि नीचे बंदे खड़े हैं या नहीं खड़े। काजी साहब लंदन के अंदर किसी भी ऐसी जगह पर नहीं जाते जहां पर 2-3 बंदे खड़े हों, या फिर काजी साहब सिर्फ उस जगह पर जाते हैं जहां पर चिट्टी चमड़ियां हों, यानी सिर्फ सफेद गोरे हों। अब काजी साहब जिस तरीके से निकले हैं, काजी साहब ने अपनी मुंडी पूरी नीचे की, मुंडी नीचे करके अपने गोडू में दी है, यानी मुंडी नीचे करके घुटनों के अंदर छुपाकर काजी साहब निकले हैं। इस तरह से हम मोस्टली डिग्गी के अंदर बैठते हैं, यानी डिग्गी के अंदर अगर कभी आपने वैसे ट्राई किया हो बैठने का, तो आप मुंडी नीचे करते हैं और मुंडी को टांगों के अंदर दे देते हैं और इस तरीके से यहां से खिसकते हैं। अब बदकिस्मती यह है इन वीडियोस के अंदर कि काजी साहब के साथ उनकी गालिबन बेटी हैं या उनकी फैमिली के लोग हैं जो उनके साथ बैठे हुए हैं। काजी साहब तो मुंडी नीचे टांगों में घुसाकर कामयाब हो गए निकलने में, लेकिन उनकी जो साथ फैमिली बैठी हुई है उन्होंने भी अपना मुंह बड़ी मुश्किल से बालों के अंदर छुपाया है, उन्होंने भी अपने आप को छुपाया है। मेरे ख्याल में काजी साहब की फैमिली को फौरी तौर पर काजी फायद ईसा की करतूतों से और काजी साहब से खुद को डिसऑन करना चाहिए, पाकिस्तानी कौम के सामने आना चाहिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए और कहना चाहिए कि जनाब हमारा इस बंदे के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। बराए मेहरबानी ये पाकिस्तानी अवाम जिस तरीके से जनाब बिहेव कर रही है, हमें साइड पर कर दें और काजी साहब को आप जाने और काजी साहब जाने। मेरे ख्याल में वाहिद रास्ता काजी साहब की फैमिली को बेइज्जती से बचने का यही है कि वो डिसऑन करें, पब्लिकली काजी साहब को डिसऑन करें, इनके बच्चे डिसऑन करें, उनकी बेगम डिसऑन करें, बहुत सारा एहतराम उनके लिए। लेकिन काजी साहब जो कुछ करके गए हैं, यानी दिल साफ हो नहीं सकता, ठीक है, यानी ऐसा रवैया होना नहीं चाहिए, लेकिन काजी साहब ने बहुत जुल्म किया है, इतना जुल्म, यानी यकीन माने कि इस दौर में पाकिस्तान के अंदर कोई भी ऐसा बंदा नहीं था जो डर और खौफ में नहीं था, जो डरा हुआ नहीं था, जो खौफ में नहीं था। सुप्रीम कोर्ट के अंदर नौजवान वकला को खड़े करके काजी साहब जलील करते थे, काजी साहब मोहतरम जजेस को जलील करते थे। काजी साहब के दौर में, यानी डोनाल्ड सरकार के दौर में इस मुल्क के अंदर तबाही और बर्बादी और कुल्हाड़ियां चली हैं, लिटरली अवाम को कोड़े ऐसा महसूस हो रहा था कि मारे जाएंगे, और अब काजी साहब खुद इबरत का निशाना बन गए हैं। बड़ी यानी इस जिल्लत से बेहतर था कि बंदा कुछ करता ही ना। यकीन माने आने वाले टाइम में लोग शायद जज ना बने, अपने घरों में लोग अपने बच्चों को यह कहना शुरू कर देंगे कि यार जो मर्जी कर लेना, भीख मांग लेना, लोगों के गटर साफ कर लेना, लेकिन काजी फायद ईसा जैसे उस इतना बड़ा जज, इतना बड़ी तोप ना बन जाना कि जनाब ये हालत हो। आज कोई भी काजी साहब का जो दोस्त भी है ना, वो इनके साथ तस्वीर लेके नहीं लगाता। आज कोई बंदा टेलीफोन काजी साहब को मिलाते हुए आगे पीछे देखता है, कहीं को देख ना रहा हो, और आगे पीछे करके दूसरे नाम से पुकारता हो, पाजी की हाल है, यानी काजी साहब नहीं कहते, ये जस्टिस साहब नहीं कहते। उसे पता है किसी ने सुन लिया तो हो सकता है कि इधर को सुने मारना शुरू कर दे, और पाजी तोड़ा की हाल है और संगी तोड़ा की हाल है, इस तरह से लोग उनके साथ बातचीत करते होंगे। यकीनी तौर पर बहुत मुश्किल होगी काजी साहब के लिए, अजाब बन गया है। अब काजी साहब जिस दौर में राहूनियत उनकी पीक पर थी और एक बंदे को इमरान खान के खिलाफ वो काजी साहब की बेगम जहर उगलती थी और काजी साहब प्रैक्टिकली उन चीजों पर अमल दरामद कर रहे थे, उस दौरान काजी साहब का जलाली को है, वो एक शेर मुझे याद आ रहा है, वो कहते हैं कि बलदा सूरज कहंदा सी है कोई मेरी थां वर्गा, यानी सूरज ने कहा कि है कोई मेरी तरह, निक्का जिहा दीवा बोलिया, यानी छोटा सा दिया बोला, शाम पे देखेंगे, यानी शाम पड़ी तो फिर देखेंगे। इमरान खान अडयाला जेल के अंदर मौजूद है, वही इमरान खान इस वक्त बरतानिया के अंदर जाए, बरतानिया के अंदर जाए, बरतानिया की सड़कें जाम हो जाएंगी। बरतानिया के अंदर कोई भी पाकिस्तानी, इंडियन, बंगाली काम नहीं करेगा। बरतानिया के अंदर मेजॉरिटी गोरे उस शहर के इमरान खान के सामने मौजूद होंगे, सिर्फ इमरान खान की झलक के लिए। लोग रोते हुए इमरान खान की तरफ दौड़ेंगे, लोग चीखते हुए इमरान खान करते हुए भागेंगे। काजी साहब
آپ کے پاس صرف ایک راستہ ہے کہ پریکٹس کریں, ایکسرسائز کریں. میرے خیال میں آپ کو یوگا کرنا چاہیے تاکہ کس طرح سے منڈی مزید گھٹنوں کے اندر آپ نے دینی ہے. قاضی صاحب کے لیے مشکل ہے, میاں صاحب کے لیے بہت زیادہ مشکل ہے, لیکن میاں صاحب امریکہ کے اندر موجود ہیں, وہاں پر انہیں اسٹیٹ پروٹوکول دیا گیا. ایک منٹ کے لیے خود سوچیں, میاں صاحب کی اور میری انگریزی ایک ہی جیسی ہے, ہم دونوں کو انگریزی نہیں آتی, بالکل بھی نہیں آتی, یعنی ادھر ادھر کی مار لیتے ہیں لیکن انگریزی نہیں آتی. میاں صاحب اس ٹائم میں جب امریکہ کے اندر انتخابات ہونے والے ہیں, امریکہ کے حوالے سے کوئی ڈپلومیسی, فارن پالیسی, کوئی لوگ اتنا سوچ نہیں رہے چونکہ انتخابات کو مانیٹر کر رہے ہیں. میاں صاحب وہاں پر گئے کیوں ہیں؟ میاں صاحب کیا کرنے گئے امریکہ کے اندر؟ یعنی میرے جیسا بندہ اگر اس کی کوئی خواہش ہو کہ وہ وہاں پر جائے اور سڑکوں پر گھومے اور وہ کافی شافی لے کر تو ٹہلتا, وہ فوٹو لگائے, وہ تو سینس بنتی ہے, لیکن میاں نواز شریف صاحب کیوں وہاں پر گئے؟ اصل میں یہ محسوس کیا جا رہا ہے. اور پھر شہباز شریف صاحب دبئی گئے, شیخوں کے پاس گئے, سعودی عرب میں MBS کے پاس, محمد بن سلمان کے پاس. محسوس یہ کیا جا رہا ہے, جس طرح سے خواجہ آصف صاحب نے بھی گفتگو اور بات چیت کی ہے کہ شاید اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان نے کوئی ڈیل دے دی ہے یا کسی ایک سینٹر پیج کے اوپر آ گئے, جس کے بعد یہ ضمانتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. پھر یہ بھی محسوس کیا جا رہا ہے, شاید سید صاحب کی آپ کو گفتگو یاد ہوگی جب انہوں نے کہا تھا کہ جو ہی امریکہ کے اندر انتخابات ہوں گے, ٹرمپ آئے گا تو پہلا ٹیلی فون کال آئے گا, اور ٹیلی فون کال اسلام آباد کے قریب ترین ریڈیس میں آئے گا اور کہا جائے گا جناب یہ بری کریں اس بندے کو. ہم اتنا زیادہ انٹرنیشنلی پریشر امریکہ کے اوپر, امریکہ کے ہیومن رائٹس کے جو ادارے ان کے اوپر پریشر برداشت نہیں کر سکتے. یہ بھی ممکنات میں سے تجزیہ موجود ہے. میں دیکھا تھا مطیع اللہ جان صاحب نے بھی اس کے اوپر باقاعدہ سے ویلاگ کا کچھ حصہ کیا ہے کہ شاید یہ دونوں, یعنی شہباز شریف صاحب سعودی عرب اور پھر میاں صاحب امریکہ, بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے یہ کہنے گئے ہوئے ہیں کہ جناب ہمیں گارنٹی عمران خان سے لے کر دیں کہ وہ باہر تو آ رہا ہے لیکن ہمیں کچھ نہ کہیں. یعنی شہباز شریف صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ سعودیز کو جا کر کہہ رہے ہیں آپ کی انویسٹمنٹ, آپ کے بلاک میں رہنا, کوئی ترکی کی طرف ہم نہیں جائیں گے, کوئی ملائیشیا کی طرف نہیں جائیں گے. اس سے پہلے خان نے خالی ٹی وی کی بات کی تھی تو شیخوں کی جان نکل گئی تھی. تو لہٰذا یہ گارنٹیز لینے, یہ گمان موجود ہے, یہ تاثر موجود ہے, یہ ڈسکشن موجود ہے کہ شاید یہ بین الاقوامی انٹرنیشنل کچھ گارنٹیز لینے کے لیے یا کچھ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یہ بات کہنے یا کروانے گئے ہوئے ہیں کہ برائے مہربانی اس بات کو یقینی بنائیں کہ وہ جب بندہ باہر آتا ہے تو پھر ہمیں کچھ نہ کہے. اب یہ بھی خبریں آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو شاید آنے والے ٹائم میں انہیں برنی گالا شفٹ کیا جائے, چونکہ اسٹیبلشمنٹ کی یہ کوشش ہوگی کہ عمران خان اڈیالہ جیل سے ڈائریکٹ باہر نہ آئے, کیونکہ اڈیالہ جیل سے اگر وہ باہر آ گیا, اڈیالہ جیل کے باہر پھر پورا اسلام آباد وہاں پر موجود ہوگا اور پورا پاکستان موجود ہوگا, اور وہاں سے اگر عمران خان ایک جلوس کی صورت میں یا پھر ایک کراؤڈ کی صورت میں عمران خان برنی گالا کی طرف گیا تو وہ جو ویژولز بنیں گے, پھر آیت اللہ خمینی, ایران آپ بھول جائیں گے, ایران والا انقلاب, اور جب وہ خمینی واپس آیا تھا وہ سب چیزیں آپ بھول جائیں گے. اب مراد سعید صاحب کا جو پیغام ہے یہ انتہائی انپورٹنٹ ہے, آرٹیکولیٹ ہے. مراد سعید صاحب کہتے ہیں آپس میں اتفاق رکھیں, فیصلہ سڑکوں پر ہوگا لیکن پلاننگ کر کے, اور عمران خان سے مشاورت کر کے اعلان ہوگا. ٹویٹر پر اعلان جنگ کر دینے سے ایسی تحریکیں نہیں چلتی, ہمیں پلاننگ کرنی ہوگی. سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو گراؤنڈ پر ہیں وہ اپنے آپ کو ضلعی سطح پر منظم کریں, لوگوں کی لسٹیں بنائیں, جن لوگوں نے احتجاج کرنا ان کی لسٹیں بنائیں, یعنی پوری منظم تحریک. ہر بریکنگ نیوز پر خوش نہ ہو اور نہ ہی بریکنگ نیوز پر مایوس ہو, پیشن گوئیوں سے اجتناب کریں, یہ کسی کام نہیں آئیں گے. پروپیگنڈا عروج پر ہے, معلومات محدود ہے, میڈیا کنٹرولڈ ہے, اکلوتی رکاوٹ آپ ہیں. آنکھیں کان کھلے رکھیں, مقصد پر فوکس رکھیں, یعنی عمران خان کی رہائی کے اوپر, اس کے علاوہ کچھ نہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جناب ممبران اسمبلی آپ نے بڑی فستائیت برداشت کی ہے, لیکن یہ بات سمجھیں کہ اگر پارلیمنٹ کا جو بزنس ہے یعنی پارلیمان ہے, اگر وہ ایز یوزل یا معمول کے مطابق چلتا رہا تو پھر یہ چیزیں آگے نہیں چلیں گی. یاد رکھیں 2013 میں عمران خان کے پاس چند اسمبلی کے ممبر تھے, لیکن خان نے کتنا منظم طریقے سے معاملات آگے لے کر گیا تھا. ٹاک شوز کو آپ کی ضرورت ہے, ٹاک شوز میں جائیں اور وہاں پر جا کر رولا ڈالیں. گراؤنڈ ورک تو اب خود ہی آپس میں بات چیت کر کے احتجاج پہ پہنچ جاتے ہیں. گراؤنڈ ورکر یعنی جو عام لوگ ہیں وہ تو خود ہی احتجاج میں پہنچ جاتے ہیں. آپ عام لوگوں کو موبلائز کریں, ان کو شعور دیں کہ ان کے بنیادی حقوق کے ساتھ ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے, عوام کو احتجاج میں لائیں. تحریک انصاف کی وکلا تنظیم اپنے ساتھیوں کو جھنجھوڑیں اور پھر قوانین بوٹوں کی نوک پر ہیں. آپ کا کولیگ لاپتہ ہے, نوجوان وکلا آپ خود لیڈر بن چکے ہیں, یعنی کہ انتظار پنجوتا صاحب تقریباً 20-25 دن ہو گئے, اس کے بارے میں کوئی نہیں ہے اور کسی کے پاس کوئی خبر نہیں. اس کے بعد یہ لکھتے ہیں کہ قوم کیا کر سکتی ہے, یعنی یہ قوم کے بارے میں بھی انہوں نے پیغام دی. 15 منٹ کی ویڈیو ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ جانتے ہیں کہ آپ عمران خان جیل میں تھا, آپ نے انتخابی نشان آپ سے چھین لیا گیا تھا, لیکن آپ نے ڈھونڈ کر جا کر ووٹ ڈالے ہیں. جب فائنل کال دی جائے تو آپ خود اپنے لیے احتجاج میں شامل ہوں, سوشل میڈیا پر آواز اٹھائیں, جس شعبے سے منسلک ہیں وہاں آواز اٹھائیں. لیڈ کون کرے گا؟ جب بھی احتجاج کی کال دی جائے تو ممبران اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز اپنے اپنے علاقوں میں سب سے بڑا احتجاج کر کے دکھائیں. یہ نہ پوچھیں کہ کون لیڈ کرے گا, آپ خود لیڈ کریں اپنے علاقے میں. اگر اسلام آباد کی کال آئے تو اپنے علاقے سے بڑے قافلے لے کر پہنچیں تاکہ بہت بڑا احتجاج ہو سکے. عمران خان نے ایک چین آف کمانڈ کی کمیٹی بنا دی ہے جو جلد اناؤنس کر دی جائے گی. عمران خان نے کہا تھا یہ نظریہ بہت بڑا ہے, جو غلط لوگ پارٹی میں آگے ہیں وہ خود بخود فلٹر ہو جائیں گے, اور وہی ہوا ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ اب احتساب بھی ہوگا, جنہوں نے ووٹ بیچا ہے انہیں پارٹی سے نکال دیا جائے گا. تو ایک بڑی منظم طریقے سے انہوں نے ایک پورا ڈیٹیل میں پیغام بھیجا ہے, اور انہوں نے عوام کو یہ پیغام بھیجا ہے کہ آپ جڑے رہیں, کمیٹڈ رہیں, اور اس کے بعد باقاعدہ سے ایک لائن آف ایکشن اور ایک چین آف کمانڈ عمران خان آپ کے سامنے رکھے گا. تو محسوس یہ کیا جا رہا ہے بنیادی طور پر کہ نومبر شاید فیصلہ کن ہوگا, اور نومبر سے زیادہ عمران خان محسوس ہو رہا ہے کہ اڈیالہ جیل میں نہیں رہے.